کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. تعلیم وہ چیز ہے جو ہر ایک کو حاصل کرنا ہے, چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں. چھوٹوں کے لیے تو کئی مدارس کھلے ہوئے ہیں, لیکن بالغوں کے لیے جو انتظام ہمارے پاس کیا گیا ہے, اس انتظام یا ناقص انتظام پر یہ ڈرامہ مبنی ہے. یہ ایک ایسا کلاسیکل ڈرامہ ہے جس کو دیکھنے کے بعد آپ یقیناً جھوم اٹھیں گے اور صرف وحوائی جو ہے آپ کے زبان سے نکلے گی. اور اس ڈرامے کو گرلز کا تو پتا نہیں اچھی بات نہیں ہے شہزاد, ہمارے گھر میں بھی پتی دوستی یاری ہوتی ہے, لیکن تھوڑا ڈرامہ کاغذ کرتے ہیں تو کاؤنٹ ڈاؤن, جیسے میں ہر سال کاؤنٹ ڈاؤن کرتے آتا ہوں تو اس سال بھی میں آپ کا ساتھ چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ دیں. دیں گے نا کاؤنٹ ڈاؤن ساتھ کرتے ہیں, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. اس کی یہ تعلیم ہے بالی گھر عمل پہ ہم محبت بات ہے عالم جہاد زندگانی میں چاہیے مردوں کی شمشیریں. مدرسے میں لڑکیوں کو لا کر مدرسے کو کوئی ایجوکیشن بنا کر کیا لڑکوں کو تباہ کر دو؟ اجی بھرے ہو گئے کیا؟ میں کہہ رہی ہوں لکڑیاں لکڑیاں تو لاتے نہیں ہو, اپنوں میں دیوانے ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ بغیر مردوں کو آواز سناتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ زبان چینج کر کے حلال کر دوں گا. یہ عورتوں کی ذات ہوتی ہی کمزور ہے. کیا کمزور؟ کمزور ہوں گے تم, تمہاری اما, ہماری بہن اور تمہارے ہوتے سوتے. جتنا سفر کرتا چلا جا رہا ہوں سر پر چڑھتی جا رہی ہے. ارے یہ عورت ہے کہ پاکستان؟ چل دفتر بند کر, دفتر سے فائل لا. فائل دفتر؟ ارے وہ مائی پہ تعلیم کی فائل. اچھا دفتر. ہاں دفتر. شریف علی جناب, عزت باپ, وہ فضیلت باپ, وہ زیر تعلیم. اللہ کی شان. ہم بات کہیں گے پڑھا گئے
مجید تعلیم صاحب قبلہ و کعبہ دام اقبال ہوں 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 کیا کہنا اسے کوئی آل انڈیا ریڈیو سمجھا جہاں اقبال کا نام ہے چالو خوالی ہوں ہوں ہاں ہاں ہی ہاں ارے بابا دامن اقبال ہوں ہے وہ دامن اقبال ہوں ہاں بڑا گئے دامن اقبال ہوں ہوں پھر ہوں پھر ہوں پھر ہوں ہاں اممہ خط کہیں گے ہاں پھر ہوں ہاں عادت پڑ گئے تیرے کو ہاں سکی مول صاحب ہوں سکی کیا کیا کروں عادت پڑی تو عادت بدلنا پڑے گا ہاں اممہ خط دکھا کیا لکھا ہے لکھا تو صحیح ہے لکھتا کچھ ہے پڑھتا کچھ ہے کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے اتنا قصاب تو دیکھو لیڈروں جیسی حرکت کرتا ہے ہاں بڑا گئے اقبال ہوں ہم جملہ خرد و کلاں یہاں پر خیریت سے رہ کر آپ کی خیریت خدا بند کریم سے نیک مطلوب ہاں یہ نیک مطلوب ذرا اہم جملہ ہے ایسا کر دے نیک مطلوب کے اوپر انڈر لائن کر دے اوپر انڈر لائن کر ہاں نیچے کرتا ہاں کر کر اوپر انڈر لائن کر پڑھا گئے تیگر توائے ہاں ہائی توائے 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 ارے کمپاس ارے ارے توائے ہاں ہاں ارے اسلامی مدرسے میں اسلامی مدرسے میں توائے کا نام لیتا ارے ارے کمپاس کہیں گے ارے کیفیتوں کی جمع جمع الجمع جمع الجمع پڑھا گئے دیگر قواعد یہ ہے کہ مدرسے کا کام بڑی عمدگی سے چالو ہے ہاں یہ بھی جملہ بڑا ہے ایسا کر یہ جملہ بڑا ہے یہ جملہ بڑا ہے ٹھیک ہے مگر چھ ماہ سے تنخواہ نہ ملنے کے سبب مدرسے کو شاگردوں کا رجوع ہو گیا ہے مولوی صاحب او مولوی صاحب ارے کون کمبا کرتا ہے ارے اپنا چراغ شاہ ہے مولوی صاحب چراغ شاہ چراغ شاہ ارے دیوانے وہ تو الیکشن کی آواز ہے کمبا کرتا پاکستان کے چراغ شاہ ہندوستان کے پتی سنگھ دونوں زندہ باد ارے کمبا تو مصیبت تو ہماری آئی ہے مولوی صاحب او مولوی صاحب ارے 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 کون کمبا کرتا ہے ये अपना चनाब शाह है मौली साहब चनाब शाह हाँ वो अपना चन आपका चनाब शाह कहता था कि बाबा अगर वजीर बनना है तो दस्तखत करना सीख लो नहीं तो मुंतखब होने के बाद दूसरों की लिखी तकरीर खुद पढ़ना पड़ता और अगर पब्लिक पहचान गई तो नारे लगा देते सही सही है मगर वो तो गैर पे अपनी यहाँ एक पक्की महल बना ले मोहर से भी हुकूमतों के काम चल जाते हैं لیکن منتخب ہونے کے بعد دوسروں کی لکھی تقریر پڑھنا پڑتا ہے نہ تو پبلک پہچان کر چراغ شاہ مولوی صاحب چراغ شاہ آجا چکو آجا کیا مولوی صاحب پہچان کر آجا ارے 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 کیا بات ہے بیٹے چکو ہاں بڑے دنوں کے بعد مدرسے آئے ہو اور وہ بھی بغیر کتابوں کے اور یہ ہاتھ میں کمچی کیا ہے بیٹے ہنٹر کیا ہے کیوں ہے कमची नहीं होगा और क्या होगा तीस दिन होगा बीस रुपए लेंगे हाथ में कमची नहीं होगा तो और क्या होगा अरे नहीं मौलवी साहब ये कमची होती है बुरी चीज है इससे दस रुपए तो वापस कर चुका हमारे सामने वापस किए थे हमारे दस तो दे चुके बाकी दस का क्या होगा बाकी दस का क्या होगा मैं कहा था अरे बाबा जब हुकूमत ने हमारी गिना डाली कर दी तो फिर मैं तेरे थोड़े पैसे कैसे दे सकता हूँ इतनी बात पे तू उस्ताद को कमची दिखाता हाँ मदरसे को कमची दिखाता अरे अगर हिम्मत है तो ऊपर दिखा ऊपर ऊपर भी दिखाएगा दिखाएगा ऊपर भी दिखाएगा अरे चक्कू क्यों बगावत पे तुला है बेटा चल एक काम कर अब आया है तो बैठ जा आज एक नया सबक पढ़ाता हूँ बेटा चक्कू को बेटा बैठ चक्कू बैठ तेरे काम पे पढ़े बैठ हाय हाय ये किसका घोड़ा है कंबाखर
तेज हथियारों का तेल अच्छा नहीं बेटे, रखो बेटे हाथ बात